बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नवाइब टुडे में खुश आमदीद और सुबह बखैर। मैं हूँ एहतशामुर रहमान। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं किताब हिदायत से। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान रहम फरमाने वाला है। और बेशक हमने करीबी आसमान को चरागों से आरास्ता कर दिया है और बना दिया है उन्हें शयातीन को मार भगाने का जरिया, और हमने तैयार कर रखा है उनके लिए दहकती आग का अजाब, और जिन्होंने इनकार किया अपने रब का उनके लिए अजाब जहन्नुम है, और जहन्नुम बड़ी बुरी लौटने की जगह है। जब वो इसमें झोंके जाएंगे तो इसकी जोरदार गरज सुनेंगे और वो जोश मार रही होगी। सूरा अल मुल्क की आयत 4 से 7 का तर्जुमा आपके सामने पेश किया गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और दोज़ख से बचने और जन्नत में जाने वाले अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। कुरान पाक समझ कर पढ़ने, इस पर अमल करने, इसका एहतराम करने की भी तौफीक अता फरमा दे। आज मंगल है, 17 जमादुल अव्वल 1433 हिजरी, 10 अप्रैल सन 2012 है। आज के मौजूद मेहमान का आपसे तारुफ कराते हैं डॉक्टर मोहम्मद अजमल न्याजी साहब। आज हमारे साथ स्टूडियोज में तशरीफ फरमाए। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत खुश आमदीद। मानिए देखें, यानी सितारों को चिरागों से तशबीह दी गई, कैसी खूबसूरत बात है। ये आसमान के चिराग हैं, और जब आधी रात के बाद कोई सितारा टूटता है तो वो मंजर इतना खूबसूरत होता है, इतना रोमांटिक होता है जिसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। लेकिन हमें रात को आसमानों की तरफ देखने की तौफीक ही नहीं होती है, हमें रातों को जागने की तौफीक नहीं होती। हमने रातों को सिर्फ जश्न मनाने के लिए रखा हुआ है। ये पहली आप खबर पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा। राइट, और पहली खबर नाज़रीन लोड शेडिंग के हवाले से है। कल कौमी तवानाई कॉन्फ्रेंस हुई है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान सईद यूसुफ रज़ा गिलानी का बयान शामिल करना चाहेंगे कि हफ्ते की सिवा कारोबारी मराकज़ रात 8 बजे बंद करने का फैसला। मुल्क भर में यकसा लोड शेडिंग, हफ्ते में 2 छुट्टियां होंगी। वज़ीर-ए-आज़म यकसा लोड शेडिंग का फैसला शहबाज शरीफ के मुतालबे पर किया गया। तवानाई के बहरान पर काबू ना पाया तो मुल्क अंधेरों में डूब जाएगा। वज़ीर आला पंजाब। कालाबाग डैम पर सूबे इत्तफाक कर लें, एतराज़ नहीं गिलानी। फैसलों पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं कायम अली शाह। गरीब सार्फिन को बिजली के 100 यूनिट्स तक रियायत। दफातर के औकात तब्दील होंगे। भारत ईरान से बिजली लेंगे। सूबों को बिजली बनाने की इजाज़त। पंजाब से नाइंसाफ़ी नहीं होगी। गिलानी हुकूमत पंजाब की कारकर्दगी को सराहा। फैसलों से इत्तफाक के अपने हिस्से के 4 अरब रुपए अदा कर देंगे। थर के कोयले गन्ने के फूक से फ़ायदा उठाया जाए। वज़ीर आला पंजाब। वफाकी वज़ीर ख़जाना पेट्रोलियम सरहद बलोचिस्तान के वज़रा का भी खिताब। मार्केटें 9 बजे बंद होनी चाहिए कायम अली शाह। और डॉक्टर साहब से जानना चाहेंगे कि ये दूसरी कौमी तवानाई कॉन्फ्रेंस थी या एनर्जी कॉन्फ्रेंस थी, और इस कॉन्फ्रेंस को आप किस हद तक कामयाब समझते हैं, और जो फैसले किए गए डॉक्टर साहब ये समझते हैं कि बिजली के बहरान पर काबू पाने के लिए सूदमंद साबित होंगे? जी, मैं समझता हूँ कि ये जो कॉन्फ्रेंस है पहले जल्दी होनी चाहिए थी। ये क्या है? अच्छा देखिए ना, सियासतदान ठीक है 2010 में भी हुई थी, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये बार बार होनी चाहिए। यानी इसमें एक कंसेंसस नजर आया है, इत्तेहाद। देखिए ना, शहबाज शरीफ जो है वो गालियाँ निकालता है, उधर से गालियाँ आती हैं, तो उसके बाद फिर एक मेज़ पर बैठ जाते हैं। तो एक मेज़ पर बैठते हो तो फिर उस मेज़ पर तो कम से कम बैठो और फैसले करो। और फैसला हुआ कालाबाग की बात पे हुई। लेकिन गिलानी साहब ने कहा कि सूबे इत्तफाक कर ले तो हमें कोई एतराज नहीं है। वफाक नहीं करते। देखें, किसी मुल्क में भी जब जो कौमी लेवल का सतह का कोई ऐसा मनसूबा बनाया जाता है तो जिन लोगों को नुकसान होता है वो बड़ी खुश दिली से बर्दाश्त करते हैं। वो मैंने आप देखें, चश्मा बिराज में मैं गया था तो अभी तक ज़मीनों को फैसला नहीं हुआ लोगों का जो उसके अंदर आ गई थी। तो ये तो पाकिस्तान दुश्मनी है। यानी तुम अपना सूबा बनाना चाहते हो तो वो सूबा पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है। इससे जो फायदा होगा पूरे पाकिस्तान को, कालाबाग को, असफंदार वली को कोई समझाए। उनका अपना शमसुल मुल्क जो है वो कहता है कि जनाब कोई नुकसान नहीं होगा आपको। तो ये नुकसान क्या है? ये नुकसान है कि जो रिश्वत मिल रही है, जो उनको करप्शन में जो इन्वॉल्व हैं, जो अरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं सिंध में और सरहद में कि कालाबाग डैम न बनने दिया जाए, वो है। अच्छा, कालाबाग डैम नहीं बनता तो वो यूटिलाइज कर रहा है आपका पानी भारत, और वो कई डैम बना रहा है, वहां पर तो किसी ने इतराज नहीं किया। और भारत का कहना है कि आप तो पानी जाया कर देते हैं, समंदर में फेंक देते हैं, फिर हमें इस्तेमाल करने दें। अच्छा, फिर मैं समझता हूँ कि कालाबाग डैम बनना चाहिए। देखो ना, ये इरादा कर ले, क्यों वो इस पर मुत्तफिक नहीं है? क्या इसके जरिए कोई उनकी खुददारी मुतसर हो रही है? क्या हो रहा है? यानी ये मैं समझता हूँ कि सूबाई खुद मुख्तारी तो अभी तक पूरी मिली नहीं है। तो ये सूबाई खुद मुख्तारी क्या है? नहीं है, ये नेगेटिव सूबाई खुद मुख्तारी है जिसका इजहार किया जा रहा है कि कालाबाग डैम नहीं बनने दे रहे। सूबा सिंध ने मुखालफत की है, कहा कायम अली शाह साहब ने कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ात हैं इन तमाम बातों से। उसको तहफ़्फ़ुज़ात क्या है? मतलब जो डूब जाता है सिंध हमेशा सैलाबों में, वो क्यों डूब जाता है? वो नहीं डूबेगा। और बिजली की लोड शेडिंग वहाँ भी है, सिंध में भी।
تو بجلی کے لیے طرف رہے ہیں لوگ. اب تو پورے ملک میں یہ فیصلہ ہوا کہ یکساں لوڈ شیڈنگ ہوگی اور پنجاب کو اعتراض نہیں رہے گا کہ صرف پنجاب میں زیادہ لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے یا پنجاب کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. یہ بھی ڈسکرمنیشن نہیں ہونی چاہیے, تفریق نہیں ہونی چاہیے, سارے صوبوں کے ساتھ یکساں سلوک ہونا چاہیے, فائدے بھی سب کو اور نقصان بھی سب کو, یعنی مشکل بھی سب کے لیے, آسانی بھی سب کے لیے. تو یہ بڑی دھرتی کی بات ہے. اور مارکیٹیں رات 8 بجے بند کر دی جائیں گی ہفتے کے سوا, یہ کیسا فیصلہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ مارکیٹیں تو بند ہونی چاہیے. میں ایک مرتبہ, بلکہ میں کئی مرتبہ یورپ گیا ہوں, تو وہاں آپ دیکھیں کہ وہاں مغرب کے بعد دکانیں بند ہو جاتی ہیں. لیکن وہ صبح جلدی کام بھی تو شروع کر دیتے ہیں ڈاکٹر صاحب, 6 بجے, اور فجر سے پہلے لوگ اٹھ جاتے ہیں. ہمیں جلدی کام شروع کرنا چاہیے. ہم نے اپنی عادتیں بگاڑ لی ہیں, ہم نے اپنے کلچر خراب کر دیا ہے. صبح اٹھنا, صبح سے ملاقات بڑی ضروری ہے. صبح سے زیادہ خوبصورت وقت کوئی نہیں ہے. اور مجھے جب کوئی اجلا چہرہ اچھا لگتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ چہرہ مجھے صبح کے نور کی طرح لگتا ہے. تو صبح بہت خوبصورت ہے, بے شک. اور صبح کے وقت جاگنا, صبح کی ہوا کو ہوا نہیں کہتے, صبح کی ہوا کو صبا کہتے ہیں. دیکھیں, اور صبح کتنا خوبصورت لفظ ہے. اور رات بھی بڑی رنگین, بڑی خوبصورت. میں سمجھتا ہوں کہ راتوں کو جاگنا چاہیے, راتوں کو جشن نہیں منانا چاہیے, راتوں کو اتنی روشنی نہیں کرنی چاہیے, راتوں کو کم اندھیرا اچھا لگتا ہے, راتوں کو رومانٹک خوبصورت تاریکی اچھی لگتی ہے. لیکن یہاں تو الٹی گنگا بہ رہی ہے. یہاں نہ صرف اندھیرے ہم پہ ٹوٹ پڑے ہیں بلکہ اندھیر نگری جو ہے وہ ہم پہ ٹوٹ پڑی ہے. صوبوں کو اب بجلی بنانے کی اجازت دے دی گئی. آپ سمجھتے ہیں کہ اب تمام صوبوں کو چاہیے کہ وہ اپنے وسائل کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں؟ جیسے پنجاب کا ایک ڈیلیگیشن ایران گیا ہے بجلی کے حصول کے لیے, مختلف منصوبوں کے شروع کرنے کے لیے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اچھا فیصلہ ہے؟ میں سمجھتا ہوں احتشام کہ اگر سیاست نہ کی جائے کہ بجلی دینا وفاق کا کام ہے, لہذا پنجاب ورسز وفاق کی ایک لڑائی شروع, اگر یہ بات جو اب کی جا رہی ہے یہ شروع سے ان کے ذہن میں آ جاتی کہ ہم بھی بجلی بنا سکتے ہیں. کئی یورپ میں کئی لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے گھروں میں بجلی بنانے کی صورتیں شروع کر رکھی ہیں. یہ جنریٹر کیا ہے, یعنی جنریٹر کی طرح کے کئی منصوبے ہیں جو بنائے جا سکتے ہیں اور ہر گھر کو اپنی بجلی مل سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں اس طرح ہم خود کفیل ہو سکتے ہیں. لیکن ہم اس طرح سوچیں, ہم پازیٹیوٹی کی طرف سوچتے نہیں ہیں, ہم ہمیشہ نیگیٹیوٹی کی طرف سوچتے ہیں. واجبات نہ صرف صوبوں نے نہیں ادا کیے بلکہ وفاق بھی ادا نہیں کرتا, جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہ بجلی کی پیداوار روک دیتی ہیں, ملک میں لوڈ شیڈنگ شروع ہو جاتی ہے, شارٹ فال بڑھ جاتا ہے, ڈیمانڈ کا زیادہ ہو جاتی ہے. بجلی چوری کو روکا جائے. اچھا, پھر یعنی جو اس کے کنڈے لگا لیتے ہیں وہ سندھ والے, یعنی وہاں پر کنڈے جو ہیں عام سر عام دکانوں پر بک رہے ہیں. تو یہ بڑی زیادتی کی بات ہے. اگر لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنا ہے تو بجلی چوری روکی جائے اور بجلی کے استعمال کو ٹھیک کیا جائے. آپ دیکھیں اسٹریٹ لائٹ جو ہے وہ دوپہر کو بھی جلتی رہتی ہیں. بالکل ٹھیک. اب دیکھیں یہ کتنی زیادتی ہے. واپٹا, میں سمجھتا ہوں واپٹا کا منہ کالا کرنا چاہیے کہ تم یہ کیا کرتے ہو. یعنی جب بجلی کی ضرورت نہیں ہے تو تم نے جلائی ہوئی ہے, جب بجلی کی ضرورت ہوتی ہے رات کو اس وقت لوڈ شیڈنگ کر دیتے ہو. تو یہ بڑی جاتی. آج بھی میں جب آیا یہاں تو آپ دیکھیں کہ 7 بجے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی. ہر گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ لاہور شہر میں جاری. یعنی صبح کام کیا شروع کرے آدمی, مطلب یہ کہ صبح کیا آدمی کام شروع کرے کہ صبح کو آپ نے لوڈ شیڈنگ کی ہوئی ہے اور رات کو بھی لوڈ شیڈنگ کرتے ہو. میں سمجھتا ہوں کہ صبح اور رات کا استعمال صحیح ہو جائے. دیکھیں نا, رات کے 3 حصے کیے تھے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. انہوں نے کہا تھا کہ پہلا حصہ سو جاؤ, پہلا حصہ جاگو تم, وہ جو ہوتا ہے, دوسرا حصہ سو جاؤ اور تیسرا حصہ جاگو. تو آدھی رات کے بعد جب کوئی ستارہ ٹوٹتا ہے آسمان پر تو کتنا خوبصورت ہوتا ہے. لیکن آدھی رات کے بعد انہوں نے رات کو دیکھنا ہی نہیں. میرا بڑا فیورٹ شاعر تھا ناصر غازی, وہ کہا کرتا تھا کہ رات آدھی رات کے بعد شروع ہوتی ہے. اور ہم نے کئی راتیں جو تھیں وہ ان کے ساتھ جا کر گزار دی تھی, اور راتوں کو جاگنے کا بڑا مزہ آتا تھا, راتوں کو آوارہ گردی کا بڑا مزہ آتا تھا. اب تو آوارہ گردی ختم ہو گئی ہے سر. اب بھی لوگ جاگتے ہیں, راتوں کو جا کے تارے گنتے ہیں کیونکہ لائٹ نہیں ہوتی. اور اللہ کرے کہ یہ جو انرجی کانفرنس ہوئی ہے اس میں جو فیصلے کیے گئے ہیں یہ ملک کے لیے سود مند ثابت ہوں اور عوام کو لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے نجات ملے. ناظرین, اگلی خبر شامل کرنا چاہیں گے صدر مملکت آصف علی زرداری کا بیان ہے. اس میں ہفتے میں 2 چھٹیاں بھی ہیں. جی اچھا, اس کی کیا تک ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ آپ تمام جو آپ کا کلچر ہے اس کو مغرب کے حوالے سے آپ دیکھیں گے. 2 چھٹیاں تو کوئی معنی نہیں رکھتی. پہلے ہی کام نہیں ہوتا, سرکاری دفتروں میں کوئی کام نہیں ہوتا تو ایک اور چھٹی کر دی. بس چھٹی کرنے کا کیا کام ہے؟ لوگ چھٹی ہی گزارنے دفتروں میں جاتے ہیں. سرکاری اسکولوں میں کوئی پڑھائی نہیں ہوتی ہے, دفتروں میں کوئی کام نہیں ہوتا, اور افسر جو بیٹھا ہوا ہے وہ صرف اپنی افسری جگاتا ہے, وہ
اب دیکھیں ایک افسر کے پاس میں گیا, اس نے بٹن دبایا اور میز پر پڑا ہوا تھا پانی, اس کی طرف اشارہ کیا, تو انہوں نے تھرموس میں سے پانی جو تھا وہ گلاس میں ڈالا, تو میں اٹھ پڑا اور میں نے گلاس اس کے منہ سے لگا دیا, وہ ناراض ہو گیا. انہوں نے کہا یہ کیا کیا آپ نے؟ میں نے کہا آپ تکلیف نہ کریں کیونکہ آپ تکلیف کرنے کے عادی ہی نہیں ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک ایس ایم ایس بھی آج کل بڑا ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے, تقسیم کیا جا رہا ہے اور ایک دوسرے کو بھیجا جا رہا ہے کہ لوگ سرکاری جابز تو چاہتے ہیں کہ سرکاری جابز ملے, شاید اسی وجہ سے جس کی طرف اشارہ کیا, لیکن سرکاری اسپتالوں میں سرکاری اسکولوں میں جانا پسند نہیں کرتے. دیکھیں نا, وہ سرکاری اسکولوں میں ملازمت کرتے ہیں لیکن بچوں کو نہیں بھیجتے. آپ اندازہ کریں کہ کچھ چھوٹے چھوٹے اسکولوں والے لوگ جو ہیں وہ اپنے بچوں کو بڑے بڑے اسکولوں میں بھیجتے ہیں. لیکن یہ منافقت جو ہے یہ بڑی زیادتی کی بات ہے, یہ نہیں ہوتی. اور میں آپ بتاؤں کہ جو آدمی عشق رکھتا ہے, جو آدمی لگن رکھتا ہے, جو جس آدمی کے اندر آرزو زندہ ہے, وہ کام کرے گا, وہ محنت کرے گا, کیونکہ محنت کے بغیر کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی ہے. کنٹینیوٹی. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ حضور کو کیا کم پسند تھا, تو اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ غریبوں کی مدد کرتے تھے, نماز پڑھتے تھے, سچ بولتے تھے. اب دیکھیں کیسی تخلیقی بات کی ہے میری ماں نے, ام المومنین نے. انہوں نے فرمایا کہ حضور کو ہر وہ کام پسند تھا جو روز کیا جائے, بے شک جو روز کیا جائے, یعنی محنت ہو اور اس میں کنٹینیوٹی ہو, تسلسل ہو, تو پھر وہ بات جو ہے وہ بنتی ہے. بہت خوبصورت بات اور بہت خوبصورت واقعہ کہ مکتب عشق کا دستور نہ دیکھا, اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. تو سبق ہم یاد ہی نہیں کرتے تو ہمارے لیے چھٹی ہونا یا چھٹی نہ ہونا جو ہے وہ برابر ہے. چلیں, پاک بھارت تعلقات کے حوالے سے بھی ہمیں سبق سکھایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ پاک بھارت تعلقات جتنے اچھے ہوں گے دونوں ملکوں میں امن قائم ہوگا. دیکھتے ہیں کہ اس پر ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں. پہلے خبریں شامل کرنا چاہیں گے کہ پاکستان بھارت کو اچھے پڑوسیوں کی طرح مل کر رہنا سیکھنا ہوگا. صدر زرداری لشکری رئیسانی کی ملاقات, صدر نے ناراض بلوچوں کو منانے کا ٹاسک دے دیا. منموہن سے ملاقات میں کشمیر, پانی اور سیاچن گلیشیئر پر بات ہوئی. مسائل خود حل کرنا ہوں گے, کسی پر انگلی اٹھانے سے اپنے اوپر 3 انگلیاں اٹھتی ہیں, یہ کہا ہے صدر مملکت آصف علی زرداری نے. پھر اگلی خبر ہے ناظرین کہ بھارتی سپریم کورٹ کے حکم پر 20 برس سے بے گناہ قید پاکستانی سائنسدان خلیل چشتی رہا, وطن جانے سے روک دیا گیا, انسانی بنیادوں پر ضمانت دی. عدالت عظمیٰ کے ریمارکس فیصلے میں صدر زرداری کے دورے کا تذکرہ, پاکستانی دفتر خارجہ کا خیر مقدم. اور بھارت سے جب ہم بات کریں تو بھارت نے ایک اور پیشکش بھی کی ہے, انتہائی افسوسناک جو سانحہ سیاچن پیش آیا. دفتر خارجہ کا بیان شامل کرنا چاہیں گے. سانحہ سیاچن امداد کی بھارتی پیشکش کا خیر مقدم کرتے ہیں دفتر خارجہ. سرداری منموہن ملاقات اہم پیش رفت ہے, بھارت کے ساتھ مل کر خطے میں امن و سلامتی لانا چاہتے ہیں. منموہن رواں سال پاکستان آئیں گے. اور ڈاکٹر صاحب سے ہم جاننا چاہیں گے کہ صدر مملکت آصف علی زرداری کا 1 روزہ مختصر دورہ, نجی دورہ تھا ان کا, لیکن 20 سے 25 منٹ کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں کیا تمام معاملات ڈسکس کیے ہوں گے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کانفیڈنس اس سے بحال ہوگا, جو منموہن سنگھ نے دورہ کی دعوت قبول کی ہے, اس سے دونوں ملکوں کے تعلقات بہتر ہوں گے؟ میں نہیں سمجھتا کہ یہ ہوگا. یعنی اس سے پہلے کتنی بار مذاکرات ہوئے ہیں. یہ مذاکرات کاف کشش والا نہیں ہے, یہ کاف دو نقط والا ہے. مذاکرات, تو یہ مذاق میں ساری باتیں ہو رہی ہیں, یہ رسمی باتیں ہیں. اور انڈیا نے ہمیشہ مسائل کو بڑھایا ہے, مسائل کو کم نہیں کیا. ہم مسئلہ کشمیر کی بات کرتے ہیں تو یہ سیاچن کیا ہے, وہ یہ کارگل کیا ہے, یہ پانی کا مسئلہ کیا ہے. یعنی کشمیر کے مسئلے کو دبائے رکھنے کے لیے ہندوستان جو ہے, بھارت جو ہے, وہ اور مسائل پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. دیکھیں میرے رسول نے ہمسائے کے اتنے حقوق فرمائے تھے کہ صحابہ کو یہ غلط فہمی ہو گئی تھی کہ کہیں حضور ہمسائے کو جائیداد میں نہ شریک کر دیں. ہمسائے کے اتنے حقوق ہیں, تو ہم مسلمان ہیں, ہم تو اچھے ہمسائے بننا چاہتے ہیں, لیکن بھارت اچھا ہمسایہ نہیں ہے. اس برِ صغیر میں کون سا ملک ہے جس کے ساتھ اچھی ہمسائیگی کا رویہ اختیار کیا ہے بھارت نے؟ کسی کے ساتھ نہیں. جو کمزور ہیں وہ تو کمزور ہیں, وہ تو ان کو زیر نگین سمجھتا ہے, ان کو غلام سمجھتا ہے, جس طرح امریکہ نے غلام سمجھا ہوا ہے غریب ملکوں. ابھی بھی دہشت گردی کی رٹ لگائے رکھی ہے. چین کے ساتھ بھی اس کے معاملات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں. چین بھی ہمسایہ ہے, تو پاکستان کے ساتھ کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ تو یہاں پر چینی وزیر اعظم آیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ دور کے رشتہ دار سے جو قریب کا ہمسایہ ہے وہ اچھا ہے, لیکن قریب کا ہمسایہ جو ہے ہمارا ہمسایہ تو بنے. اگر بھارت چین جیسا ہمسایہ ہوتا تو ہمیں کیا برا تھا مرنا جو ایک بار ہوتا. ہم سمجھتے ہیں کہ بھارت کی ہمسائیگی جو ہے ہمارے لیے ایک زحمت ہے, ہمارے لیے ایک مصیبت کی طرح بات. 60 سال 64 سال ہو گئے تو یہ ہمسائیگی جو ہے اس نے ہمیں کچھ نہیں دیا, نہ اس میں شائستگی ہے, نہ اس میں کوئی درد ہے. دیکھیں پاکستان کو تسلیم ہی نہیں کیا, وہ انڈیا کی تقسیم کے خلاف تھا.
یہی تو ڈاکٹر صاحب کشمیر کے حوالے سے ایک نئی سازش سامنے آ رہی ہے جو ماضی میں بات ہوتی رہی، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ لائن آف کنٹرول کو مستقل حل تسلیم کر لیا جائے، اسے مستقل سرحد تسلیم کر لیا جائے اور اقوام متحدہ کی فورسز مقبوضہ کشمیر میں اتار دی جائیں، مسئلہ کشمیر حل ہوگا۔ بعض پاکستانی موجودہ حکومت کے لوگ اس نہج پر سوچ رہے ہیں، یہ فارمولا جو ہے وہ کس حد تک نقصان دہ ہوگا؟ اس سے پہلے بھی یہ منصوبہ جو ہے اس پر بات ہوتی رہی ہے، لیکن اب کچھ زیادہ اس میں جلد بازی دکھائی جا رہی ہے، اور جلد بازی بری ہوتی ہے، جلدی بری نہیں ہوتی، جلد بازی بری ہوتی ہے، تو ہم جلد بازی دکھاتے ہیں ہر معاملات میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس لکیر کو یہ فائنل سمجھنا تھا ہم نے، تو پھر اتنے 64 سال تک یہ مصیبت کیوں کی ہم نے؟ یہ آزاد کشمیر مقبوضہ، اب تو آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کوئی فرق نہیں رہا، یہ ایک مصیبت کی طرح بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کو بھی یہ محسوس ہو گیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میرے لیے ایک ناسور ہے، مقبوضہ کشمیر ہے، جونا گڑھ ہے، حیدرآباد ہے، یہ سارے وہ علاقے ہیں جنہوں نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا تھا، مگر بھارت نے وہاں پر لشکر کشی کر کے اس کو خراب کر دیا۔ وہ تو متنازع علاقہ تھے، اور ہمارا ایک غیر متنازع علاقہ مشرقی پاکستان، وہاں بھی فوج کشی کی، لشکر کشی کی بھارت نے، اور اس کو بھی علیحدہ کر دیا۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر میں اگر تھوڑی دیر کے لیے مجاہدین چلے جاتے ہیں تو وہ در اندازی کر ایک شور مچانا شروع کر دیتا ہے اور عالمی طور پر ایک مصیبت کھڑی کر دیتا ہے۔ تو یہ بھارت کا ہمسایہ ہونا جو ہے ہمارے لیے ایک مصیبت ہے، اور بھارت کی کسی بات پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ بھارت مجید ظامی فرماتے ہیں، صحیح فرماتے ہیں، بھارت صرف دشمن ہے، اور میں آپ سے کہوں کہ مسائل ختم کرنے کے لیے لڑائی ضرور کرنا پڑے گی، اور یہ جو لوگ یہاں پرو بھارت لابی ہے وہ جو کچھ کرتے رہیں، لیکن پاکستان کے عوام اینٹی بھارت ہیں، پاکستان کے عوام اینٹی امریکہ ہیں، اور اب امریکہ اور بھارت دونوں مل رہے ہیں پاکستان کو ذلیل کرنے کے لیے۔ پاکستان کے عوام اینٹی بھارت ہے، لیکن ہمارے حکمران شاید پرو بھارت ہیں، پرو امریکہ ہے۔ نواز شریف صاحب کی بھی بات کر لیتے ہیں اور ان کا بیان بھی شامل کر لیتے ہیں، پھر اس پر رائے بھی لیں گے محترم اجمل نیازی صاحب سے کہ زرداری کا دورہ بھارت اچھا اقدام ہے، توانائی بحران دور کرنے کے لیے مرکز اور صوبے مل کر کام کریں، نیٹو سپلائی کی بحالی فیصلہ عوامی امنگوں کے مطابق کیا جائے، بھارت سے مثبت طور پر تعلقات بڑھنے چاہیے۔ نواز شریف مہنگائی نے کمر توڑ دی، حکومت نے نوٹ چھاپ کر گزارا کیا، بھارت سے کشمیر سمیت تمام معاملات پر بات ہونی چاہیے، بھارتی کرکٹ ٹیم آئے تو مجھے بھی کھلائیں، حکومت ان کی سیکیورٹی انتظامات کرے۔ اور ایک اور خبر کہ بھارت کو پسندیدہ ترین ملک قرار دینے پر عمل شروع، تجارت کے لیے واہگہ بارڈر پر نیا گیٹ کھول دیا گیا، تجارتی گیٹ کا باقاعدہ افتتاح 13 اپریل کو ہوگا، پیر کو نئے گیٹ سے 75 ٹرک جپسم اور دیگر اشیاء لے کر بھارت گئے۔ اور ناظرین، بھارت کے ساتھ جو تجارتی تعلقات استوار کیے جا رہے ہیں، میاں نواز شریف صاحب بھی کوئی واضح بات نہیں کرتے کہ امریکہ کے ساتھ سپلائی لائن بحال نہیں ہونی چاہیے، لیکن وہ گول مول بات کرتے ہیں۔ اسی گول مول بات کے حوالے سے مزید بھی جاننا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے، لیکن پہلے ہم ڈاکٹر صاحب کی اجازت سے ایک بریک لینا چاہیں گے، اور بریک کے بعد آپ کی کال بھی شامل کی جائیں گی، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ ٹوڈے میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین، ہمارا نمبر بھی نوٹ فرما لیجئے، نمبر ہے 042363122169۔ کالر شامل کرنے سے پہلے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ وہ بہت اہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کا جو ہم نے ذکر کیا تھا۔ لیکن نواز شریف صاحب نے عجیب بات کی ہے، انہوں نے کہا میں کرکٹ کے حق میں ہوں مگر شرط یہ ہے کہ مجھے بھی کرایا جائے۔ یہ تو ایک آدمی تھا جس نے کہا سگریٹ کم کرو یار، تو ایک دوست نے کہا کہ بھائی کم کر دو تم کیا، انہوں نے کہا جی سگریٹ کم میں کیسے کر سکتا ہوں، انہوں نے کہا ایک مجھے دو۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ مجھے کھلاؤ۔ میں سمجھتا ہوں کہ کرکٹ میں دلچسپی جو ہے نواز شریف کو زیادہ ہے، اور ہماری مملکت نے کرکٹ کو بھی کوڑا کرکٹ بنا دیا ہے۔ نواز شریف صاحب نے کبھی نہیں کہا کہ نیٹو سپلائی بحال نہیں ہونی چاہیے، انہوں نے کہا کہ عوامی امنگوں کے مطابق کیا۔ آپ نے خوبصورت بات کی کہ جو گول مول بات کی ہے انہوں نے، تو یہ گول مول بات نہیں کرنا، میں سمجھتا ہوں قومی معاملات میں گول مول بات جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی۔ اس میں نیٹو سپلائی، میں نے آپ سے کئی بار کہا ہے ان پروگرام میں کہ امریکہ ایجنڈے پر اور بھارتی ایجنڈے پر سب ایک ہیں، سیاستدان بھی، جرنیل بھی، اپوزیشن بھی، تمام پارٹیوں کے لوگ جو ہیں وہ امریکہ کے حکم کی سرتابی نہیں کر سکتے۔ نیٹو سپلائی کیسے بحالی کے کیسے خلاف ہو سکتا ہے؟ اچھا، پھر بھارت کے درمیان ویزا کم کرنے کے لیے خود تجویز دی تھی، جس پر مجید ظامی بہت ناراض ہوئے تھے، تو ویزا کیوں کم کیا جائے؟ یہ دو ملک ہیں تو ویزے کے بغیر آنا جانا کیا ہے؟ یعنی یہ غلط بات ہے، میں اس میں تو ویزا بھی ہونا چاہیے اور اس کو ایک دوسرا ملک ٹریٹ کرنا چاہیے۔ بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب، کالرز بھی ہم شامل کرنا چاہیں گے آپ کی اجازت سے۔ ہمارے ساتھ پہلے کالر ہے، السلام علیکم۔
हेलो जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, मुस्तफा बोल रहा हूँ। आपको भी, न्याजी साहब को भी बहुत सलाम। वालेकुम सलाम। पहली बात, आप लोड शेडिंग की कर रहे थे, तो लोड शेडिंग खाली नहीं है, फूड शेडिंग भी है, गैस शेडिंग भी है, वाटर शेडिंग, और गुर्बत जो है आसमानों पर पहुंच गई इस 4 साल में। और ये काला बाग डैम के जो दुश्मन है पार्टीज, जो कि MQM, पीपल पार्टी और ANP हैं, ये इनकी हुकूमत ये कातिल है। और मुझे ताज्जुब ये भी होता है, और मैं विद ड्यू रिस्पेक्ट टू द चीफ जस्टिस, उन्होंने ये कैसे कह दिया कि ये मिडिल क्लास की पार्टी है, जिन्होंने लोड शेडिंग अगर कॉज हुई है तो काला बाग के दुश्मनों की वजह से, और फिर ये तो भत्ताखोर भी हैं, ये टारगेट किलर भी हैं, ये कैसे मिडिल क्लास की पार्टी हो सकती है? राइट, थैंक यू वेरी मच मुस्तफा साहब, थैंक यू वेरी मच मुस्तफा साहब, आपके जज्बात तो पहुंच गए होंगे यकीनन। एक और कॉलर भी हम शामिल करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, एहतशाम साहब अब्दुर्रज़ाक बोल रहा हूँ लाहौर से। जी अब्दुर्रज़ाक साहब, हमारे फरमाइए। हुक्मरान हमारे साथ जो सलूक कर रहे हैं वो तो हमारी समझ में नहीं आ रहा। हजरत वासफ अली वासफ का एक कॉल है कि जालिम का सबसे बड़ा जुल्म ये है कि वो मजलूम को पता ही ना चलने दे कि उसके साथ जुल्म हो रहा है। हमें पता नहीं चल रहा हमारे हुक्मरान हमारे साथ क्या कर रहे हैं, ये हमारी समझ से बाहर है। अगर यही सिलसिला रहा तो फिर बकौल शायर, जो पहाड़ों का जिगर चीर दिया करते थे, आज शीशों की जख्म उनको लगाए कितने, आज उठाता नहीं खुद अपने बदन का मलबा, इस बाजू ने कभी बोझ उठाए कितने। बस ये हमारी समझ से बाहर है। जी, बड़ी बड़ी अच्छी बात। देख रही, मैंने ये कहा था जुमला कि सिर्फ अंधेरे नहीं, अंधेर नगरी और चौपट राज, और ऊपर से राजा परवेज अशरफ। ये देखिए अजीब व गरीब सूरत हाल जो है। और राजा जो है परवेज अशरफ, वो करप्शन की वजह से, रेंटल पावर की वजह से वो महाराजा बन गया है। उसने वहां पर फ्लैट ले लिए इंग्लिस्तान में। सदर ममलिकत ने फरमाया गड़े खुदा बख्श में कि नोडेरो की वजह से तकलीफ है बहुत सारे लोगों को, और चीफ जस्टिस ने जो फैसला किया रेंटल पावर के हवाले से, इसके हवाले से भी सदर ममलिकत ने बहुत तनकीद का निशाना बनाया। इस फैसले क्यों तनकीद का निशाना बनाया? मैं समझता हूँ कि जरदारी साहब जो कुछ कर रहे हैं वो इस मुल्क के हक में नहीं है। वो खादम गरीब नवाज के दरगाह में गए थे। डॉक्टर साहब, $10 लाख का नजराना, देखें अब ये पैसे 10 लाख कहाँ से आए? क्या ये मुमलिकत पाकिस्तान के हैं या उनके जाती हैं? तो वहां पर जाती वो दिए होते हैं उन्होंने, क्योंकि जाती भी उनकी जो जायदाद है, जो प्रॉपर्टी है, वो अरबों में है। तो वहां पर वजाती ने पाकिस्तान की तरफ से उसने क्यों दिए? ये वजाहत आनी चाहिए कि ये क्या पैसे पाकिस्तान की तरफ से हैं या जाती जेब से। और जाती जेब से नहीं हो सकते, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो हुकूमत में आता है, अब नवाज शरीफ हुकूमत में नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो पंजाब गवर्नमेंट के फंड्स इस्तेमाल कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब। मेरे ख्याल में बहती गंगा में सारे ही हाथ धो रहे हैं। देखिए, लोड शेडिंग एक बहुत अच्छी बात की, गैस शेडिंग, ये एक शैडो है, एक साया है जो मुसल्लत हो गया है हमारे मुल्क पर। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि यूरोपीय ममालिक की हम बात तो करते हैं, लेकिन शैडो कैबिनेट यहाँ पर नहीं है। सजाद साहब की कॉल शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं ये कहना चाह रहा था कि क्यों ना ऐसा हो जाए कि एयर कंडीशनर ही बंद कर दिए जाए दफातर में, घरों में, इस पर पाबंदी लगाइए। हजारों जो बिजली जाया हो रही है इस वजह से हो रही है। पंखा जहाँ चलेगा वहाँ अगर पंखे से जिंदगी गुजर सकती है तो मेरा ख्याल AC की जरूरत नहीं है। इसके अलावा घरों में आप देखें कि 3-3, 4-4 फ्रिज हैं, हर कमरों में एक रखे हुए हैं, डीप फ्रीजर रखे हुए हैं। जब एक फ्रिज से काम चल सकता है तो 4-4 फ्रिज या डीप फ्रीजर का क्या काम है? जरा इस पर भी तवज्जो हमें देनी चाहिए। बिल्कुल सही सजाद साहब, हमें खुद भी कोशिश करनी चाहिए, इस पर भी बात करते हैं। जुल्फिकार साहब भी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। जुल्फिकार साहब फरमाइएगा। शाम भाई, सबसे पहले तो न्याजी साहब को सलाम पेश करता हूँ। तो न्याजी साहब एक दिलेर इंसानियत का दुख रखने वाले बंदे हैं, तो इनको सलाम है। दूसरी बात ये करता हूँ कि ये सदर मुमलिकत साहब गए इंडिया, पहले तो यही बता दें कि ये किस मुंह से गया। दूसरा $10 लाख रुपया जो उनको दिया है इन्होंने, ये सिर्फ और सिर्फ यही शर्म कर लेते हैं कि ये पाकिस्तान में जो हालात है, ये $10 लाख दे गए, ये जाती जेब से दे सकते हैं। हम भी वलियों के दरबार पे जाते हैं, 10 रुपए से ऊपर हम डाल नहीं सकते। अल्लाह इन्ना लौलिया, वो सच्चे लोग हैं। ये सबसे पहले मुमलिकत को तो संभाले ना। ये नवाज शरीफ साहब जो फैसलाबाद में आया, 600 गाड़ी इनके साथ ही, ये बताया कि ये वजीर आजम थे या वजीर आला थे, एक ही गंगा में दोनों हाथ बटा रहे हैं। थैंक यू वेरी मच जुल्फिकार साहब। एक और कॉलर है मुख्तार साहब भी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। लाइन ड्रॉप हुई है, अब बात करना चाहेंगे। लेकिन जी इतराज वो नवाज शरीफ का नाम लिया उन्होंने, तो मैं समझता हूँ कि आप जरदारी पर, वज़ीर आज़म पर इल्जाम लगाते हैं कि वो मुल्की सरमाया खर्च कर रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं? यानी पंजाब गवर्नमेंट वही कुछ कर रही है जो वफाक की गवर्नमेंट करती है।
गवर्नमेंटें हमारे मुल्क में एक तरह की होती हैं। हमारे मुल्क में गो जरदारी गो की मुहिम क्यों चलाई जाती है, ये बताइएगा कि फिर इतनी मुखालफत क्यों की जाती है, एक दूसरे को चोर चोर क्यों कहा जाता है? देखिए गो जरदारी गो तो कहा जाता है, उसके अलावा गो में गो की पॉलिसी अपनाई जाती है, तो ये बड़ी जाती की बात है। जिस तरह आपने भी कहा नेटो सप्लाई की बहाली के मामले में और दूसरे मामलात में, यानी मैं समझता हूँ ये मुनाफकत की सियासत खत्म होनी चाहिए, और जब तक ये मुनाफकत की सियासत खत्म नहीं होती। मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ा वाज़ेह अब स्टांस और मौक़िफ़ अपनाया है, उनका ये कहना है कि नेटो सप्लाई किसी सूरत भी बहाल नहीं होनी चाहिए, और ये भी उन्होंने कहा है कि अब वो कमेटी में भी नहीं बैठेंगे। ये बात अच्छी की उसने, लेकिन मैं मौलाना को काबिल एतबार नहीं समझता कि मौलाना ने जो सियासत की है मुशर्रफ के ज़माने में, और जिस तरह उन्होंने वो 17वीं तरमीम मंजूर करवाई और मुशर्रफ को मुसल्लत किया हम पर, और फ्रेंडली अपोजिशन की बुनियाद रखी थी मौलाना फजल रहमान ने, और अगर मौलाना फजल रहमान जो हैं अब कफारा अदा करना चाहते हैं तो करें, लेकिन मुझे उन पर कोई इतबार नहीं, मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में अब तो अपोजिशन और हुकूमत में फ़र्क मिट गया है, अब फ़र्क मिट गया है। फ्रेंडली अपोजिशन क्या होती है? फ्रेंडली अपोजिशन हुकूमत के साथ, ये फ्रेंडली लोगों के साथ होनी चाहिए थी, तो मैं समझता हूँ लोगों के साथ ये फ्रेंडली नहीं है, लोगों के दुश्मन है ये, और मैंने ये कैटेगरी लगा था। मुल्क में कोई अपोजिशन नहीं है सवाए मीडिया के, जो कि अपोजिशन का किरदार अदा कर रहा है। शफीक साहब की कॉल शामिल करना चाहेंगे? मीडिया भी कभी कभी बहुत अस्सलाम करता वालेकुम है। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम, शफीक साहब फरमाइएगा। नियाजी साहब इत्तिसाम साहब, अस्सलाम वालेकुम आपको। वालेकुम सलाम जी, थैंक यू वेरी मच, फरमाइएगा। नियाजी साहब, अर्ज ये है कि ये लोग सारे मिले हुए हैं और नवाज शरीफ और जरदारी साहब मुनाफिकत की सियासत कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला एक न्याजी ही इस मुल्क की सियासत को ठीक करेगा। थैंक यू वेरी मच जी। इमरान खान साहब की जानिब आपने इशारा कर दिया, एक और कॉलर शामिल कर देते हैं। शाहिद साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। शाहिद साहब सर फरमाइए। देखिए, तवानाई कॉन्फ्रेंस जो हुई है ये इस बहरान का असल हल पेश नहीं करती, बल्कि महज लेपा पोती का मामला है। बिजली के मसले पर अवाम को दो धारी तलवार से ज़िबा किया जा रहा है। पूरा महीना लोड शेडिंग का अजाब बर्दाश्त करने के बाद इस माह के आखिर में मुझे अपने घर का जो बिजली का बिल वसूल हुआ, जो कि कई हजार रुपए था, वो देखा तो दिल चाहा कि या तो जमीन फटे और हम इसमें समा जाएं, या फिर रोजाना गैर मुल्की उड़ाने भरते हमारे हुक्मरानों के जहाज इस तरह से क्रैश हों कि इनकी आइंदा नस्लें भी दुनिया में आने का ना सोचें। शाहिद साहब थैंक यू वेरी मच। ये शाहिद साहब के जज्बात हैं जो बिजली के बिल की बात की, ये मेरा भी मसला है, आपका भी मसला है। मीटर शायद इतने तेज चलते हैं या लोड शेडिंग के बावजूद भी वो चल रहे होते हैं कि बिल जो है वो 10,000 12,000 आ रहा होता है। इनका जज्बात है, इनके जज्बात हैं कि बिल देखकर मैं भी बिल बिलाता हूँ, यानी बिल जो है अब वो बिल बिलाने के लिए बिल जो है वो बिल बिलाना शुरू कर देता है। हाँ बिल्कुल, बिल बिलाना शुरू कर देता है, और मैं समझता हूँ कि ये बड़ी ज्यादती की बात है जो पिछले 5 सालों से। अच्छा अब डॉक्टर साहब दिल ये कहता है कि बिल ना दिए जाए। देखें मैं समझता हूँ कि इलेक्शन के करीब आकर ये लोड शेडिंग खत्म कर देंगे। अच्छा जरदारी जहाँ आया लोड शेडिंग कम हो गई, तो बिजली कहाँ छुपा के रखते हो तुम? अच्छा फिर जिस तरह इन्होंने फरमाया कि पेट्रोल जो है वो तो वो पानी की तरह खर्च होता है तैयारों में पेट्रोल, तो तैयारे कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं, कभी हेलीकॉप्टर, कभी पंजाब गवर्नमेंट भी और वफाकी गवर्नमेंट भी, सारे गवर्नमेंटें। तो इस या क्या ये मुल्क के हुक्मरानों के लिए बना था? क्या महकूम होना, महरूम होना और मजलूम होना जो है वो हमारे मुकद्दर में लिख दिया गया है? ये बड़ी ज्यादती की बात है, और मैं समझता हूँ कि जब तक लोग उठेंगे नहीं, जब तक लोग तहस नहीं कर देंगे। डॉक्टर साहब ये बात आप करें, जरदारी साहब का बयान आ जाएगा, उन्होंने ये कह देना है कि कुछ सियासी अदाकार जो हैं वो लोगों को भड़का रहे हैं कि वो हुकूमत के खिलाफ निकलें, एजुटेशन पर मजबूर कर रहे हैं। आपने कहा था मीडिया अपोजिशन कर रहा है, मीडिया कहाँ के अपोजिशन कर रहा है? मैं समझता हूँ कि मीडिया भी अमेरिका और भारत के, देखें जरदारी के इस दौरे को किस लिए पब्लिसिटी मिली है? यहाँ बेनज़ीर भुट्टो भी गई थी, बेनज़ीर भुट्टो की जो जाना था वहाँ पर अजमेर शरीफ, किसी को पता नहीं चला था। तो अब चूंकि भारत ने प्रोपेगेंडे के लिए, अमेरिका ने अपने प्रोपेगेंडे को डॉलर खर्च किए हैं, इसलिए भारत की सानिया मिर्जा जो है वो शोएब मलिक के साथ शादी करती है, तो वो लगता है मुझे कि वो मलका एलिजाबेथ की बेटी थी या पोती थी, और जरदारी साहब उनको टाइम देते हैं, बाकायदा मुलाकात होती है। तो ये सूरत हाल अब क्या करें हम? देखें मैं समझता हूँ कि ये हालात ले डूबेंगे पाकिस्तान को। पाकिस्तान ये इन्होंने कहा कि एक न्याजी जो है इमरान खान की तरफ से की बात हाँ, तो मैं समझता हूँ कि काश वो भी करे। और आजकल आप इमरान खान साहब के हक में बहुत नरम गोशा रखे हुए हैं, मुझे कुछ खतरा भी है, मुझे अंदेशा भी है। खतरा अंदेशा क्या है? अंदेशा ये है कि वो जो जिस तब्दीली का नाम लेता है वो बड़ी मुश्किल से आएगी। उन्होंने कहा कि पहले दिन आते सारी हुकूमत में जब वो आएंगे तो अमेरिका की जंग से निकल जाएंगे, ऐलान कर देंगे जंग जो है वो नाम नेहाद जंग है, सिर्फ और सिर्फ ड्रामा है। ये गलत है। अमेरिका की जो गिरफ्त है उसमें से निकलना जो है बड़ा मुश्किल है। ठीक देखना, अब भी मैं समझता हूँ ये बातें भुट्टो ने भी की थी
تو اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ یہ حکمران جب تک اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو کچھ اور ہوتے ہیں، جب حکومت پہ آتے ہیں تو کچھ اور ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب مزید گفتگو کرتے ہیں آپ کے کالم میں اور بڑھتے ہیں ناظرین آج کے نوائے وقت کالم کی جانب۔ ناظرین آج کا کالم بھی ڈاکٹر محمد اجمل نیازی صاحب کا کالم ہے۔ آج نے لکھا ہے خواجہ غریب نواز خواجہ امیر نواز نہیں ہے۔ لکھتے ہیں کہ اجمیر کے حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ خواجہ غریب نواز ہیں، وہ خواجہ امیر نواز نہیں ہیں۔ ان کی طرف سے کسی نوازش کے قابل بننے کے لیے غریب بن کے عاجزی کے ساتھ حاضر ہونا ضروری ہے۔ امیر ہوں مگر غریب بن کے جائیں، چلیں یہ گوارا نہیں تو فقیر بن کے ہی جائیں۔ مزید گفتگو ڈاکٹر صاحب سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ امیری کے مقابلے میں جو بات ہے وہ فقیری ہے، وہ غریبی نہیں ہے۔ غریبی جو ہے وہ اگر ایک زمانے میں خوش نصیبی نہیں تھی تو بد نصیبی بھی نہیں تھی، بلکہ اقبال نے بھی یہی فرمایا تھا تیرا طریق امیری نہیں فقیری ہے۔ ہاں کہ یہی کچھ ساقی متاع فقیر، اسی سے فقیری میں ہوں امیر۔ وہ لوگ جو امیری میں فقیری کرتے تھے وہ جو ساتھی تھے میرے آقا و مولا کے، اور وہ لوگ تھے جو فقیری میں امیری کرتے تھے۔ دیکھیں یہ جو خواجہ غریب نواز کا مزار ہے، درگاہ ہے، یہ کون آدمی تھا؟ یہ تو صدر نہیں تھا، یہ تو حکمران نہیں تھا، یہ کون تھا؟ کیا بات تھی ان لوگوں میں کہ اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندے تھے، اللہ کے نیک اور دل والے بندے تھے، رازوں کو جاننے والے بندے تھے۔ وہ تفریق نہیں کرتے تھے، وہ لوگوں کو دیتے تھے، وہ غریبوں کو نوازتے تھے۔ میں نے کہا ہے کہ خواجہ غریب نواز ہے، وہ امیر نواز نہیں ہے۔ میں امیری کے خلاف نہیں ہوں، لیکن امیری جو غریبی کے خلاف ہوتی ہے اس کے خلاف ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ امیری اور غریبی میں فرق زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس درگاہ پہ زرداری صاحب گئے ہیں، وہ خواجہ غریب نواز ہے، تو پاکستان آ کر غریبوں کی دل نوازی کریں، غریبوں کے لیے کچھ کریں، اذیت اور ذلت سے نکالیں غریبوں کو، لوڈ شیڈنگ ختم کریں، بدنامی اور ناکامی سے، رسوائی اور پسپائی سے نکالیں۔ یہ لوگ جو ہیں یہ سمجھے کہ ہم پاکستان کے شہری ہیں تو ہم عزت بھی ہے ہمارے پاس۔ اور آپ نے بالکل صحیح لکھا ہے، خواجہ غریب نواز خواجہ امیر نواز نہیں ہے۔ پرویز مشرف بھی گئے تھے لیکن خواجہ غریب نواز نے انہیں نہیں نوازا تھا، ان کی کرسی گر گئی تھی۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں پروٹوکول کے ساتھ جانا وہاں بڑی زیادتی ہے، یہ گستاخی ہے۔ پروٹوکول سیکورٹی، تم کتنے ڈرے ہوئے لوگ ہو۔ اور میرے قبیلے کے سردار نے کہا تھا کہ یہ ڈرے ہوئے لوگ خدا سے نہیں ڈرتے، یہ صرف خدا سے نہیں ڈرتے، باقی ہر چیز سے ڈرتے ہیں۔ ایوان صدر سے نکلنا نصیب نہیں ہوتا سرداری کو۔ گورنر ہاؤس میں آئے تو 3 دن تک صرف گورنر ہاؤس میں مقید رہے، یہ داتا دربار تو نہیں گئے تھے۔ This time check is brought to you by Waves Combo. Beautify my life. A bright freezer and fridge together. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اکبر اعظم بھی آیا تھا یہاں، ننگے پیر آیا تھا، لیکن اس کے لیے جو شادیانے بجائے گئے تھے وہی شادیانے زرداری کے لیے بجائے گئے۔ درگاہ خالی کر دی۔ اندرا گاندھی بھی آئی تھی یہاں اور درگاہ خالی نہیں کرائی گئی تھی غریبوں سے، لیکن مشرف کے لیے مشرف اور بش میں دونوں کہہ رہا ہوں تو زرداری صاحب کی کیا نسبت، زرداری صاحب کے لیے یہ کیا انہوں نے۔ لیکن میری صرف ایک گزارش ہے کہ اکبر اعظم مغل ہندو بہت پسند کرتے ہیں اکبر اعظم کو۔ دیکھیں کیوں پسند کرتے ہیں کہ وہ لبرل تھا، بلکہ بے دین تھا، دین الہی اس نے شروع کیا تھا۔ ہندوؤں کو اس لیے جو بھی مسلمان دشمن ہوگا، اسلام دشمن ہوگا، وہ ہندوؤں کو پسند آئے گا۔ لیکن اکبر اعظم نے کچھ ہندو عورتوں سے شادیاں بھی کی تھیں۔ اور دوسری بات یہ بڑے راز کی بات ہے کہ اس نے 50 سال حکومت کی تھی۔ تو میں زرداری صاحب سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے کیا ارادے ہیں زرداری صاحب؟ تو مطلب یہ ہے کہ یہ پروٹوکول جو سیکورٹی یہ غلط ہے۔ اب ان کے ارادے تو نہیں، اب بلاول بھٹو زرداری کے ارادے ہونے چاہیے۔ بہرحال ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ۔ اور ناظرین اب بڑھتے ہیں آج کے نوائے وقت ادارے کی جانب۔ آج کا نوائے وقت اداری ہے کہ صدر زرداری کے دورہ بھارت پر وزیراعظم گیلانی کی خوش فہمی اور بھارت سے دوستی کی تلقین۔ مہاراج کشمیر کو چھوڑ کر بھارت سے دوستی مہنگی پڑے گی۔ وزیراعظم یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ ہم مسئلہ کشمیر کا ایسا حل چاہتے ہیں جو دونوں ملکوں اور کشمیری قیادت کے لیے قابل قبول ہو۔ وزیراعظم گیلانی نہ جانے کس رجائیت پسندی کی بنیاد پر باور کرا رہے ہیں کہ ہم مسئلہ کشمیر کا ایسا حل چاہتے ہیں جو دونوں ملکوں اور کشمیری قیادت کے لیے قابل قبول ہو۔ جب اقوام متحدہ نے پہلے ہی مسئلہ کشمیر کا حل کشمیری عوام کے استصواب کے حق کی صورت میں پیش کر دیا ہے تو پھر کشمیری عوام کے علاوہ کسی اور کے لیے بھی مسئلہ کشمیر کے حل کو قابل قبول بنانے کی کیا منطق ہے؟ اس پر مختصراً رائے ہم لیں گے ڈاکٹر صاحب۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ لڑائی نہ کریں بھارت کے ساتھ، لیکن اس موقف پر تم استقامت اختیار کریں کہ یہ موقف ہے ہمارا، ہم کشمیریوں کے حق میں ہیں، ہم کشمیریوں کے لیے حق خود ارادیت کے حق میں جو انہوں نے کیا تھا۔ دیکھیں کہا جا رہا ہے کہ یہ منت ڈپلومیسی ہے، یہ منت ڈپلومیسی نہیں ہے، یہ منت سماجت ڈپلومیسی ہے۔
देखें मनमोहन सिंह ने दावत कबूल कर ली है, यहाँ खुशियां मनाई जा रही हैं कि भावे जान ते भावे न जान वेड़े आ वड़ मेरे, तो वेड़े आ वड़ मेरे, वेड़े तो राजीव गांधी भी आया था, और राजीव गांधी इस्लामाबाद में जिन रस्तों से गुजरा था वहाँ कश्मीर के बोर्ड भी उखाड़ दिए गए थे। तो ये तो हमारे हुक्मरानों की हालत है। देखें क्रिकेट डिप्लोमेसी जनरल ज़िया की उससे इसको तशबीह दी जा रही, वो क्या थी, उसने क्रिकेट का मैच देखा और फिर राजीव से कहा, भारतीय फौजें सरहद पर बैठी हुई थी, उसने कहा कि मेरे पास वो चीज़ भी है, वो चीज़ मुराद एटम थी, और उसका इतना असर हुआ क्योंकि ये सच्चे दिल से बात की थी जनरल ज़िया ने कि भारतीय फौजें दूसरे दिन बाहर चली गई थी। यहाँ क्रिकेट डिप्लोमेसी वज़ीर-ए-आज़म गिलानी की, वज़ीर-ए-आज़म गिलानी और रहमान मलिक जो थे वो क्रिकेट का मैच वर्ल्ड कप में हरवाने के लिए गए थे। तो ये क्रिकेट डिप्लोमेसी नहीं है, ये कूड़ा क्रिकेट डिप्लोमेसी है। राइट, ये कूड़ा क्रिकेट डिप्लोमेसी है, और वो मन्नत डिप्लोमेसी नहीं, मन्नत सामाजिक डिप्लोमेसी है। मन्नत समाजिक से हमें निकलना चाहिए। हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे मोहतरम डॉक्टर साहब का कि आप तशरीफ लाए, बहुत अहम मौज़ूआत पर बातचीत हुई। नाज़रीन इंशाल्लाह अगले निशिस्त में भी डॉक्टर साहब से बात होगी। आखिर में फरमाने कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह शामिल करना चाहेंगे कि भारतीय मुसलमानों पर जो बीत रही है उसके पेश नज़र नामुमकिन है कि पाकिस्तान एक खामोश तमाशाई बना बैठा रहे। एक गैर मुल्की अखबार नवीस से मुलाकात की 25 अक्टूबर सन 1947 को, उसमें कायद आज़म ने यह फरमाया था, यकीनन हम सब के लिए मिशल राह भी है और जो भारतीय मुसलमानों के हालात हैं उन पर भी हमें तशवीश है। हमारे हुक्मरानों को ये मैसेज भी पहुंचाना चाहिए भारतीय हुक्मरानों तक। एहतशाम रहमान को नवाब वक्त टुडे से इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।